آج میں نے ایک सूरत को डिस्कस करना है। आए हाय पूरी सूरत ही नाते पाके मुस्तफ़ा है और वो सूरत है सूरह वद्दुहा। इस मुकद्दस मुबारक सूरत में नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रब अज़्ज़ व जल ने बड़े शानदार अंदाज में इजहार मोहब्बत भी फरमाया, नबी पाक की शान भी बयान फरमाई, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बड़ी प्यारी इंस्ट्रक्शंस भी अता हुई। सुभान अल्लाह, ये ऐसा इजहार मोहब्बत है, ये ऐसा निराला अंदाज है अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बात। मौलाना हसन रज़ा खान साहब लिखते हैं ना, किसी को किसी से हुई है न होगी, किसी को किसी से हुई है ना होगी, खुदा को है जितनी मोहब्बत किसी की, अजब प्यारी प्यारी है सूरत किसी की, हमें क्या खुदा को है उल्फत किसी की। सुभान अल्लाह। अब जरा इस सूरह मुबारका को पहले सुनते हैं, ये कैसी प्यारी नात है। अल्लाह करीम कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका दाल्लन फहदा ववजदका आइलन फअगना फअम्मल यतीम फला तक़हर वअम्मस साइल फला तनहर। आप यकीन करें, इस सूरत का तर्जुमा पढ़ें तो बंदा झूमता चला जाए। क्या शान है मेरे आका अलैहिस्सलाम की, रब का अपने हबीब से कलाम करने का अंदाज कैसा है, अपने हबीब को पुकारना कैसा है। और फिर इस सूरत में हमें भी बहुत कुछ नवाजा गया है, हमें समझाया भी गया है, हमें बताया भी गया है। अब आज इंशाअल्लाह सूरह वद्दुहा को बड़ी तवज्जो से समझना है। कुरान की सूरत में अपने हबीब अलैहिस्सलाम की हमने नात सुननी है। अब अल्लाह ने क्या फरमाया, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा, चढ़ते दिन के वक्त की कसम और रात की जब वो ढांप दे। उलमा फरमाते हैं ये जो चढ़ते दिन की कसम है ना, ये नबी पाक के मुबारक चेहरे का जिक्र है। ये जो रात की जिक्र है, ये प्यारे आका की जुल्फों की कसम इरशाद फरमाई जा रही है। सुभान अल्लाह। बरेली के ताजदार लिखते हैं ना, वो खुदा ने है मर्तबा तुझको दिया, न किसी को मिले न किसी को मिला, कि कलाम मजीद ने खाई शाह, तेरे शहरों कलामों बका की कसम। अब तीसरी आयत में रब फरमा रहा है, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तुम्हारे रब ने न तुम्हें छोड़ा और ना पसंद किया। अब यहां क्या हुआ था, यह जरा समझिएगा। यहां पर अल्लाह अकबर, एक वक्त ऐसा आया था कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम से इस्लाम के इब्तिदाई दिन थे ना, तो कुछ दिनों तक वही नाजिल ना हुई। जिब्रील अमीन प्यारे आका की बारगाह में कुछ दिन हाजिर ना हुए। तो अब मक्के के जो गैर मुस्लिम थे इस बात को गलत रंग देना शुरू कर दिया, मिस इंटरप्रिटेट करना शुरू किया। कहते हैं माद अल्लाह मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रब ने उन्हें छोड़ दिया है, माद अल्लाह उन्हें अपने से दूर कर दिया है। ये बात नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब दुख पहुंचा, प्यारे आका के कल्बे अक़दस पे रंज पहुंचा, तो अल्लाह करीम ने उस रंज का मदावा कैसे किया। उस कहते ना कोई गम में हो उसे कोई खुशी देनी चाहिए, उसे अच्छा तोहफा देना चाहिए। तो रब ने पहली दो आयतों में तो महबूब के चेहरे की और महबूब की जुल्फों की कसम इरशाद फरमाई, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा। और अगली आयत में क्या फरमाया, मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला, तुम्हारे रब ने ना तुम्हें छोड़ा और ना नापसंद किया। ऐ महबूब, आपके रब ने आपको छोड़ा भी नहीं और कभी छोड़ेगा भी नहीं। अल्लाह अकबर। वाह क्या मर्तबा हुआ तेरा, तू खुदा का खुदा हुआ तेरा। एक आलम खुदा का तालिब है और तालिब खुदा हुआ तेरा। अच्छा, अब यहां तो उन बदबख्तों ने ये मिसकंसेप्शन फैलाया ना कि जिब्रील अमीन तो आ नहीं रहे, वही का सिलसिला रुक गया है, तो रब ने छोड़ दिया है। आओ मैं बताता हूं कि नबी पाक की उम्र मुबारक में जिब्रील अमीन आका की बारगाह में आए कितनी बार। अल्लाह अकबर। उलमाए किराम ने एक बड़ी फहरिस्त मुरतब की है कि हजरत ईसा की बारगाह में, हजरत मूसा की बारगाह में, हजरत इब्राहिम की बारगाह में, क्योंकि हजरत जिब्राइल वो हैं जो हर नबी की बारगाह में गए, तो किसी की बारगाह में 50 बार, किसी की बारगाह में पूरी जिंदगी में 100 बार, किसी के पास 10 बार, किसी के पास 15 बार हाजिर हुए जिब्रील अमीन। मगर आप जानते हैं हमारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कितनी बार हाजिर हुए, तो दिल थाम लीजिए बल्कि झूम जाइए। जिब्रील अमीन नबी पाक की बारगाह में 24,000 बार हाजिर हुए। अच्छा, अब मैं थोड़ी सी कैलकुलेशन चाहूंगा, देखते हैं बहरिया टाउन में रहने वालों का मैथमेटिक्स कैसा है। पहले तो ये बताइए कि नबी पाक की पहली मुलाकात जिब्रील अमीन से कब हुई थी?
किस उम्र में हुई थी, कोई है बताने वाला? 40 साल की उम्र में। वेरी गुड। और कौन से मकाम पे? किसी गार में हुई थी, गारे हिरा में। 40 साल की उम्र में पहली मुलाकात। और प्यारे आका ने इस दुनिया को कितने साल इख्तियार फरमाया? 63 साल। 63 में से 40 निकाल दें तो कितने हो जाते हैं? वेरी गुड भाई, हिसाब मजबूत है। 23 साल। अब 23 साल के दिन, ये थोड़ा सा मुश्किल है, इसके लिए कैलकुलेटर निकाल लें। थोड़ा सा मैथमेटिक्स अगर फास्ट होगा तो ज़बानी भी हो सकता है। अगर 365 दिन माने तो 10 साल के 3650 दिन हो गए, 20 साल के 7300 दिन हो गए, मजीद 3 साल के अप्रोक्सीमेटली आप 1000 दिन पकड़ लें तो 8300 दिन बनते हैं। ठीक है, नबी पाक की पहली मुलाकात से प्यारे आका के पर्दा फरमाने तक। आउट ऑफ दोज 8300 डेज जिब्रील अमीन कितनी बार आए? नबी पाक की बारगाह में 24,000 बार आए हैं। और अभी आपने सुना कि कई दिन ऐसे थे जब नहीं आए। अब आप एवरेज बनाइए, 24,000 डिवाइडेड बाय 8,300, तकरीबन रोजाना 3 से ज्यादा बार जिब्रील अमीन एवरेज नबी पाक की बारगाह में आ रहे हैं। और अगर कई कई दिन नहीं आए तो इसका मतलब यह हुआ कि कुछ दिन ऐसे भी गुजरे होंगे जब 10 बार आए होंगे, जब 15 बार आए होंगे। अल्लाह अकबर। आते कहां से थे? सिदरतुल मुंतहा। हजरत जिब्रील का घर कहां है? मकाम कौन सा है? सिदरतुल मुंतहा। ये सिदरतुल मुंतहा कहां है? ये 7वें आसमान से भी ऊपर है। डिस्टेंस कितना है? हदीसों में यह मजमून मिलता है, जमीन से पहले आसमान का फासला 500 साल, दूसरे आसमान का मजीद 500 साल, तीसरे आसमान का मजीद 500 साल, 7वां आसमान का फासला, उसके ऊपर सिदरतुल मुंतहा। इतना दूर से बार बार आका की बारगाह में आ रहे हैं। अरे इतना मुबारक मकाम है सिदरतुल मुंतहा, उसको छोड़कर नबी पाक के पास इतनी बार क्यों आ रहे हैं? अल्लाह अकबर। जब इश्क का सवाल हो तो जवाब खानदान आला हजरत से मिलता है। मौलाना हसन रजा खान साहब बड़ा इश्क का भरा जवाब देते हैं कि व्हाट इज द रीजन व्हाई जिब्रील अमीन विजिटेड सो मेनी टाइम इन द कोर्ट ऑफ रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम। वो कहते हैं बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता अगर। लिका कहते मुलाकात को, कहते अगर नबी पाक से मिले बगैर उन्हें चैन आ जाता ना, बेलिकाए यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते न यूं जिब्रील सिदरा छोड़कर। वो सिदरतुल मुंतहा को छोड़कर इसलिए आते थे कि जब से जलवाए जाना को देखा था उन्हें सिदरतुल मुंतहा पर चैन नहीं आता था। अच्छा, यहां एक अकीदे की बात भी सुन लो, बातें तो बड़ी याद आ रही हैं मगर मुझे सूरह वद्दुहा को भी कंप्लीट करना है। एक बात और याद आई, ये कितनी स्पीड है कि 3500 साल से ज्यादा का सफर है और एक एक दिन में कई बार आ रहे हैं। जिब्रील की रफ्तार तो देखो। अब मुझे बताओ, जिब्रील जो खादिम रसूल हैं, जिब्रील अमीन नबी पाक के वजीर हैं, अल्लाह अकबर, जब उनकी रफ्तार का आलम यह है तो मुस्तफा की रफ्तार का आलम क्या होगा? मेरे आका की रफ्तार का आलम क्या होगा? जभी तो आला हजरत कहते हैं सरे अर्श पर है तेरी गुजर, दिल फर्श पर है तेरी नजर, मलकूत तो मुल्क में कोई शय नहीं वो जो तुझ पे आया नहीं। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अब चलते हैं फिर। हैं, रब ने फरमाया महबूब तुम्हें तुम्हारे रब ने छोड़ा नहीं है। कैसा जवाब दिया? अच्छा, ये एक और इश्क वाली बात। आए हाय, अल्लाह और उसके हबीब, अल्लाह को अपने हबीब से प्यार कैसा है। दुनिया में आपका कोई दिल दुखाए आप जवाब देते हैं, ठीक है ना। हमें कोई हमारे खिलाफ कोई बात करे तो उसका रिप्लाई हमें देना पड़ता है। मक्के के मुशरिकों ने आका के खिलाफ बात की, रब कुरान में जवाब इरशाद फरमा रहा है। आप देख रहे हैं मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अब 5 आयतें कंटिन्यू। वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला। खुदा की कसम, ये जो आयत है ना, इसको समझ जाएं और फिर नबी पाक के मर्तबे को समझें तो बंदा कहता है खुद ही उड़ना शुरू कर देता है। आयत का मफहूमी मजमून क्या है कि बेशक तुम्हारे लिए हर पिछली घड़ी पहली से बेहतर है। यानी ए महबूब, अब की हर आने वाली अगली घड़ी जो है वो पिछली घड़ी से बेहतर है। इट मींस ईच एंड एवरी मोमेंट नबी पाक का जो मर्तबा है, जो स्टेटस है, जो कैलिबर है, जो कमालात हैं, वो बढ़ते चले जा रहे हैं। अरे आज जो 1500 साल जश्न विलादत मना रहे हैं ना, उन आका की जब विलादत हुई थी तो नबी पाक की विलादत के बाद शान ये थी कि झूले में होते और जिधर इशारा फरमाते चांद उधर हरकत करने लग जाता था। हैं, जिनके झूले में कब कमालात का आलम यह है, बताओ ना। वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला। 1500 साल बाद मकामात कहां पहुंच गया होगा, अरूज किधर पहुंच गया होगा, सुभान अल्लाह, स्टेटस कितना बुलंद हो गया होगा। तो क्यों ना ये 1500 साल हमने जश्न विलादत भी बनाना है और नबी पाक के कमालात के उरूज की खुशी भी बनानी है। दुनिया में किसी को उरूज मिलता है ना,
تو نارملی لوگ حسد کرتے ہیں، ارے اس کو ایک اور گاڑی مل گئی، ایک اور بنگلہ مل گیا، اچھا جناب اور بزنس شروع کر دیا، ایک اور پلازا بنا لیا، تکلیف ہوتی ہے لوگوں کو۔ مگر سبحان اللہ، جس سے محبت ہونا، جس سے عشق ہو، اس کو عروج ملے تو محبوب کو خوشی ہوتی ہے۔ تو ہم عاشقان رسول بڑے خوش ہیں کہ ہر گزرنے والا لمحہ میرے آقا کو عروج اور بڑھتا جا رہا ہے۔ اور یہ ہم نہیں کہہ رہے، رب نے قرآن میں فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، سبحان اللہ۔ اور ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ ہمارے آقا کے درجوں کو اور بلندی عطا فرما، کیونکہ جتنا ان کو بلندی ملے گی نا، ہمیں یہ پتا ہے وہ ہمیں بھولنے والے نہیں، انشاءاللہ وہ اپنے ایک ایک امتی کو جنت میں لے جائیں گے۔ ابھی وہ آیت آ رہی ہے، ایک اور ڈھارس والی آیت آ رہی ہے، وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ آپ دیکھو تو صحیح، ایک ایک آیت میں کیسی رحمتوں کا سمندر موجزن ہے۔ اللہ فرماتا ہے بے شک قریب ہے کہ تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اللہ اکبر۔ اہل بیت فرماتے ہیں کہ اگر آپ سے مثال کے طور پر، میں جن کو یہاں ایسے اسلامی بھائی بھی ہوں گے جنہوں نے قرآن پورا ڈیٹیل میں پڑھا ہوگا، ترجمے سے پڑھا ہوگا، اگر میں آپ سے پوچھوں کہ بتاؤ پورے قرآن میں سب سے زیادہ تسلی والی، حوصلہ دینے والی آیت کون سی ہے، تو نارملی لوگ وہی جواب دیں گے کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ یہ آیت بڑی تسلی دیتی ہے، بالکل ایسا ہی ہے۔ مگر سبحان اللہ، اہل بیت کے لوگ کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ اس سے بڑھ کر سب سے زیادہ جو قرآن کی آیت ہے تسلی دینے والی، وہ یہ ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں جب رب نے یہ آیت نازل فرمائی نا کہ اے محبوب تمہیں تمہارا رب ان قریب اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے، تو جب یہ آیت نازل ہوئی، سنو نبی پاک نے کیا فرمایا۔ اب ذرا اس کو دنیا کی زبان میں سمجھتے ہیں۔ آپ کو کوئی بڑی شخصیت ملے یا کوئی بہت امیر آدمی ملے یا بڑا انفلوئنسڈ پرسن ملے اور کہے کہ آپ کو جو چاہیے میں آپ کو دوں گا اور اتنا دوں گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے، مانگیے کیا مانگتے ہیں؟ تو ہم میں سے لوگ شاید اپنا گھر والوں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے کاروبار کے لیے، اپنی فیملی کے لیے سوال کریں گے۔ دیکھو میرے آقا کی کرم نوازی اس امت پر کیسی ہے۔ آقا فرماتے میں اس وقت تک راضی نہ ہوں گا جب تک اپنے ایک ایک امتی کو جنت میں داخل نہ کروا لوں۔ وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ کیسی شاندار آفر ملی نبی پاک کو، مگر ہم سے پیار کتنا ہے کہ آقا فرماتے میں نے راضی نہیں ہونا جب تک میرے ایک ایک امتی کو جنت میں داخل نہ کروا لوں۔ اے غلاموں، اس آقا کا میلاد کیوں نہ منائیں، ان سے محبت کیوں نہ کریں جو قیامت کے دن بھی ہمیں یاد رکھیں گے۔ ایک حدیث پاک سنیں، ایمان تازہ ہو جائے گا۔ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں، حدیث کا مضمون ہے قیامت کا دن ہوگا، میں اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا ہوں گا اور مجھے ڈر یہ ہوگا۔ اب ذرا امیجن کریں امتیوں کو کیا ڈر ہوگا کہ کہیں ہمیں جنت میں جانے سے روک نہ لیا جائے۔ آقا پتہ کیا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یہ ڈر ہوگا کہ کہیں مجھے جنت میں نہ بھیج دیا جائے اور میری امت پیچھے نہ رہ جائے۔ ہے کوئی ایسی محبت کرنے والا، ہے کوئی ہمارا ایسا خیال رکھنے والا، تو پھر کیوں نہ اپنا سب کچھ ان پر قربان کیا جائے، پھر کیوں نہ ان کی نافرمانی سے بچ کر ان کے عشق کو اپنے دل میں بڑھایا جائے۔ آگے سنیے، اللہ اکبر۔ اب رب ارشاد فرماتا ہے الم یجدک یتیما فآوا، اور کیا اس نے تمہیں یتیم نہ پایا پھر جگہ دی، ووجدک ضالا فہدا، اور اس نے تمہیں اپنی محبت میں گم پایا تو اپنی طرف راہ دی، ووجدک عائلا فاغنا، اور اس نے تمہیں حاجت مند پایا تو غنی کر دیا۔ اللہ اکبر۔ یہ صورت آگے بڑھتی جا رہی ہے اور رب اپنے حبیب سے کس پیارے انداز میں مخاطب ہے، ہم یہ بھی سنتے جا رہے ہیں۔ 8 آیتیں ہو گئی ہیں، اب میں آؤں گا 9ویں آیت کی طرف، اور آج میرے بیان کا جو بیسک ٹاپک ہے وہ یہی آیت ہے جس میں ہم سب کے لیے میسج بھی ہے، ہم سب کے لیے پیغام بھی ہے۔ اللہ فرماتا ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ، تو کسی بھی صورت یتیم پر سختی نہ کرو، یعنی اے محبوب کریم، رب کریم نے آپ کو بے مثل و یکتا بنایا، ماں باپ کے ظاہری سہارے کے بغیر آپ کو اس بلند ترین مقام تک پہنچایا جہاں لاکھ سہاروں والے بھی نہیں پہنچ سکتے۔ اے پیارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کا والی وارث اللہ پاک ہے، آپ اب بے سہاروں کے سہارا بن جائیں۔ یتیم جس کو ماں باپ کا سایہ میسر نہ ہو، اے محبوب ذیشان علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اس کو اپنے دامن رحمت میں لے لیجئے۔ اللہ اکبر۔ یہ وہ وقت تھا جب نبی پاک جس قوم پر تشریف لائے نا،
وہاں یتیموں کے حقوق پامال کرنا یہ نارمل سی بات تھی. بیچارے یتیم جن کے والد دنیا سے چلے جاتے تھے ان کو طرح طرح سے اس زمانے میں ستایا جاتا تھا, ان پر ظلم کے پہاڑ توڑے جاتے تھے, بری نظروں سے دیکھا جاتا تھا, معاشرے میں ان کو کوئی اہمیت نصیب نہیں تھی. اگر والد وراثت میں مال چھوڑ جاتا رشتہ دار اس پر ناحق قبضہ کر لیتے. بچہ تو نابالغ ہوتا تھا, اس کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا مال کیا ہے, اس کے رشتہ دار, اس کے جناب چچا یا خاندان کے لوگ اس پر قبضہ کر کے اور اس بچے کو بتاتے ہی نہیں تھے, وہ غریب رہ جاتا. اگر بچی یتیم ہوتی تھی تو بیچاری کا حال ہی برا ہو جاتا. لالچ کی وجہ سے رشتہ دار اس سے شادی کر لیتے, مال پر قبضہ کرتے, مال ہڑپ کر جاتے, پھر طلاق دے کر دھکے کھانے کے لیے چھوڑ دیا کرتے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, ایسے دور میں میرے آقا تشریف لاتے ہیں اور آقا سے رب کیا فرما رہا ہے کہ اے محبوب یتیموں کا آپ نے سہارا بننا ہے. فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, کسی بھی صورت یتیم پر سختی نہ کرو. اللہ اکبر. پھر میرے آقا نے جو کردار پیش کیا وہ کیسا کردار تھا, وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, مرادیں غریبوں کی بر لانے والا, مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا, وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا, فقیروں کا ملجا, ضعیفوں کا ماوا, یتیموں کا والی, غلاموں کا مولا, رہا ڈر نہ بیڑے کو موجے بلا کا, ادھر سے ادھر پھر گیا رخ ہوا کا. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, میرے آقا یتیموں پر کیسے مہربان تھے. ایک بار کیا ہوا کہ مکہ مکرمہ میں ایک یتیم بچہ تھا, امت کا فرعون. یاد رہے ہماری امت کا جو فرعون ہے وہ ابو جہل تھا, نبی پاک کا سب سے بڑا دشمن معاذ اللہ. اس نے ایک اس یتیم کی پرورش کی ذمہ داری لے لی, اور جو اس بچے کو مال ملا تھا وہ مال بھی اس نے قبضہ کر لیا. اب چاہیے تو یہ تھا کہ ابو جہل اس کی اچھی پرورش کرتا اور اس کے مال کو جب یہ بالغ ہو جاتا اسے لوٹا دیتا, مگر وہ تھا ہی بدبخت. اس نے تو یہ کیا ہی اسی لیے تھا کہ اس کے مال پر قبضہ کر لے, حرص و ہوس تھی اسے. اس نے یتیم کی پرورش کرنے کی بجائے اس کے مال پر قبضہ کر لیا. ایک دن یتیم بچہ آیا اور اس نے کہا کہ میرا مال دے دے جو میرے ابو چھوڑ کر گئے ہیں. اس بدبخت نے مال دینے کی بجائے اس کو ذلیل کر کے, برا بھلا کہہ کے, دھکے دے کے گھر سے نکال دیا. اب قریش کے سرداروں نے اس یتیم سے کہا کہ تم ایسا کرو, تمہارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے نا, ابو جہل نے ظلم کیا ہے, تم ایسا کرو مسلمانوں کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ, وہ تمہاری مدد کریں گے. اچھا, انہوں نے ٹونٹ کے طور پر, طنز کے طور پر یہ کہا تھا کہ جاؤ وہ مدد کریں گے. ان کو پتا تھا اسلام کا ابتدائی دور ہے, ویسے ہی دشمن بہت سارے مکے میں, نبی پاک تو اس کی مدد کیسے کریں گے. وہ یتیم پہنچ گیا پیارے آقا کی بارگاہ, کہا حضور میرے ساتھ ایسا ہوا ہے, ابو جہل نے میرے مال پہ قبضہ کر لیا ہے. اللہ اکبر. نبی پاک علیہ السلام نے کیا کیا, اللہ کا بھی حکم تھا نا, اور آقا تو یتیموں پر مہربان ہیں. نبی پاک نے فرمایا چلو چلتے ہیں ابو جہل کے پاس. اب سارے لوگ حیران ہیں کہ پیارے آقا اس کے پاس جا رہے ہیں جو پہلے ہی دشمن بنا بیٹھا ہے, پہلے ہی مسلمانوں کو تکلیف دیتا ہے, اس کے آس پاس تلوار والے بڑے سپاہی ہیں. نبی پاک جیسے ہی اس کے گھر میں گئے نا تو اب قریش کے سرداروں نے کہا آج تو ابو جہل نے بڑا آکڑ دکھانی ہے, معاذ اللہ, بڑا اس نے جو نا ریٹیلیشن کرنا ہے. مگر ہوا کیا, نبی پاک جیسے ہی اس کے پاس گئے وہ مرحبا کہہ کر کھڑا ہوا, استقبال کیا, فوراً ہی یتیم کا مال اس نبی پاک کے حوالے کر دیا کہ حضور آپ اسے دے دیں. قریش کے سرداروں نے کہا یہ تم نے کیا کیا, اتنی تعظیم ان کی کر لی, ان کے کہے بغیر تم نے سارا مال دے دیا. ابو جہل کہتا ہے بات یہ ہے خدا کی قسم, میں نے جب محمد علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس تشریف لائے میں نے غیبی نیزہ دیکھا اور مجھے ڈر لگا اگر میں نے ان کی بات نہیں مانی تو یہ نیزہ مجھے پھاڑ ڈالے گا, اس لیے میں نے فوراً مال دے دیا. یہ میرے آقا کا معجزہ بھی ہے. مگر اس معجزے میں ہمیں پتہ کیا چل رہا ہے کہ نبی پاک یتیموں کے مددگار ہیں. اچھا, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو رب نے فرمایا فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ, کسی بھی صورت یتیم پر سختی نہ کرو. یہاں جو لفظ تقہر استعمال ہوا ہے نا, اس کا معنی علماء نے لکھا ہے فَلَا تَعْبِسْ, یعنی اے محبوب یتیم کے سامنے آپ کے ماتھے شریف پر بل بھی نہ آنے دیجئے. بعض اوقات کچھ لوگوں کا پرابلم ہوتا ہے, مدد بھی کرتے اور غصہ بھی دکھا رہے ہوتے ہیں, ہیلپ بھی کرتے مگر ناگواری, چلو یار لے جاؤ یار, ہر وقت مانگنے آ جاتے ہو, آئندہ مت آنا, یعنی پیسے بھی دے رہے ہیں, ڈانٹ بھی رہے ہیں, ستا بھی رہے ہیں, درد بھی دے رہے ہیں. نہیں, اللہ نے فرمایا ماتھے پر بل بھی نہ آئے. اور سنو پھر میرے آقا نے پریکٹیکل کر کے کیسے دیا. حضرت اقربہ جوہنی رضی اللہ عنہ صحابی رسول ہیں, نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, ان کا ایک شہزادہ بھی ساتھ تھا. میرے آقا بچوں پر کیسے مہربان تھے. نبی پاک علیہ السلام نے جب یہ دیکھا تو اب ان سے فرمایا کہ اے اقربا یہ تمہارے ساتھ کون ہے. کہتے ہیں یا رسول اللہ ابنی بحیر, یا رسول اللہ میرا بیٹا ہے اور اس کا نام بحیر ہے. نام بتا دیا تھا انہوں نے. اب آقا بچے سے کہتے ادنو, اے بیٹا میرے قریب آ جاؤ.
اب جب نبی پاک کے قریب ہوئے تو پیارے آقا نے گود میں بٹھایا اور سر پر شفقت بھرا ہاتھ پھیرا اور کہا مسمکا، اے بیٹا ما اسمکا، تمہارا نام کیا ہے؟ حالانکہ نام پہلے ہی پوچھ چکے تھے، بتایا تھا ان کے والد نے، لیکن اب بیٹے کو قریب کرنا ہے، پیار دینا ہے۔ وہ بیٹا کہتا ہے بحیر، یا رسول اللہ میرا نام بحیر ہے۔ آقا نے فرمایا لا ولیکن اسمک بشیر، نہیں بیٹا آج سے تمہارا نام بحیر نہیں بشیر ہے، کیونکہ بحیر کا معنی ہوتا ہے پانی جمع ہونے کی جگہ، تالاب، اس کا کوئی معنی نہیں، کوئی فائدہ نہیں۔ میرے آقا نے بشیر نام رکھ دیا جس کا معنی ہے خوشخبری والا۔ اب سبحان اللہ نبی پاک نے نام بدل دیا۔ اب آگے جا کر کیا ہوا؟ سبحان اللہ، حضرت بشیر فرماتے ہیں کہ میری زبان میں لکنت تھی، پیارے آقا علیہ السلام نے اپنا لعاب میرے منہ میں ڈال دیا، اس کی برکت سے میری لکنت ٹھیک ہو گئی۔ کہتے ہیں میرے سر کے بال پورے سفید ہو گئے، بڑی عمر ہو گئی، وہ بتاتے پورے سر کے بال سفید ہو گئے، مگر جس جگہ میرے آقا نے سر پر ہاتھ پھیرا تھا آج وہاں اب بھی سیاہ بال اگتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب میرے پیارے اسلامی بھائیوں پتہ یہ چلا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیسے مہربان۔ اب یہ جو بشیر ہیں ان کے والد کا انتقال ہو گیا۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دیکھا کہ وہ رو رہے ہیں، پیارے آقا فرماتے اسکت، اے بشیر چپ ہو جاؤ، اما ترد ان اکون انا ابوکا و عائشہ امکا، کیا تم اس پر راضی نہیں ہو کہ میں محمد علیہ الصلوۃ والسلام تمہارا والد بن جاؤں اور عائشہ تمہاری والدہ بن جائیں؟ یتیم ہو گئے، اب نبی پاک نے اڈاپٹ کر لیا۔ پیارے آقا فرماتے رونا نہیں ہے، میں تمہارا والد اور میری زوجہ ہم ام المومنین بی بی عائشہ تمہاری والدہ ہیں۔ ٹوٹی آسیں بندھاتے یہ ہیں، چھوٹی نبضیں چلاتے یہ ہیں، جلتی جانیں بجھاتے یہ ہیں، روتی آنکھیں ہنساتے یہ ہیں، ماتم گھر میں ایک نظر میں شادی شادی رچاتے یہ ہیں۔ حضرت جعفر طیار صحابی رسول ہے نا، مولا علی کے بھائی جان ہیں، اب جنگ موتا میں شہید ہو گئے۔ یہ جنگ اردن میں موتا کے مقام پر لڑی گئی تھی۔ اللہ اکبر، جب حضرت جعفر کا انتقال ہو گیا تو میرے آقا ان کے گھر تشریف لے گئے، ان کی زوجہ کو دیکھا اور فرمایا جعفر کے بیٹے کہاں ہیں؟ انہوں نے بچوں کو بلایا، انہیں سونگھا، پیار دیا، دل پاک بچوں کے غم میں ڈوب گیا۔ میرے آقا کی مبارک آنکھوں سے آنسو جاری ہیں۔ روایت کے الفاظ تھے مبارک آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگی ہوئی تھی، یہاں تک کہ مبارک آنسو مقدس دھاڑی سے ٹپ ٹپ کر کے گرنے لگے۔ اللہ اکبر۔ اب میرے آقا علیہ السلام نے ان بچوں کی والدہ حضرت اسما کو دیکھا، پریشان دیکھا تو فرمایا العیلۃ تخافین علیہم وانا ولیہم فی الدنیا والآخرہ، کیا تم ان بچوں پر فقر و فاقہ کا خوف کھا رہی ہو؟ یعنی ڈر لگ رہا ہے کہ حضرت جعفر شہید ہو گئے، اب ان بچوں کا کون خیال کرے گا؟ اللہ اکبر۔ آقا فرماتے ہیں غم نہ کرو، میں یعنی امام الانبیاء صرف دنیا میں نہیں آخرت میں بھی ان کا والی وارث ہوں۔ حضرت جعفر کے یتیم بچوں کی بھی کفالت نبی پاک نے اپنے ذمے لی، اور پھر سنو صرف کہا نہیں پریکٹیکلی بھی ثابت کیا۔ میرے آقا جب کہیں سفر سے واپس آتے تھے نا تو حسنین کریمین اہل بیت کے بچے دوڑتے ہوئے آتے تھے اور آقا انہیں سواری پر بٹھاتے تھے۔ ایک بار کیسا ہوا کہ نبی پاک سفر سے واپس آئے تو سب سے پہلے حضرت عبداللہ بن جعفر دوڑتے ہوئے آ گئے ہیں، حضرت جعفر طیار کے بیٹے، حسنین کریمین نہیں ہیں۔ پیارے آقا نے حضرت عبداللہ بن جعفر کو اٹھایا اور آگے سواری پر بٹھا لیا۔ تھوڑی دیر ہوئی تو امام حسن مجتبیٰ اب خود نبی پاک کے نواسے دوڑتے ہوئے آئے، آقا نے انہیں اٹھایا اور پیچھے بٹھایا، کیونکہ اب اس یتیم بچے کو آگے بٹھانا تھا، اس کی دل جوئی کرنی تھی، چونکہ نبی پاک نے کفالت لی تھی۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج میلاد کے اس اجتماع میں جہاں بہت سارے پیغام لے کر جانے ہیں، وہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عادت کریمہ کا بھی فیضان لے کر جائیے کہ زندگی میں کوئی ایسی نیکی کیجیے کہ ہمیں یتیموں کی کفالت کرنی ہے۔ اگر خاندان میں کوئی یتیم ہے، رشتہ داروں میں کوئی یتیم ہے تو اس کا جو ہے ہم کفالت کریں۔ نبی پاک کیسے شفقت فرماتے، ایک روایت بڑی مشہور ہے، نبی پاک علیہ السلام کے معمولات میں جو چیز شامل تھی کہ گھر مبارک پر ہوتے اور وقت ہوتا نا تو نبی پاک خود سلائی فرماتے تھے۔ اچھا آپ کو پتہ ہے کہ یہ نبی پاک اپنے جوتے جو سلائی کرتے تھے کس کے لیے کرتے تھے؟ ہائے ہائے، ہم سمجھتے شاید اپنی ذات کے لیے جوتے سیتے تھے، نہیں، کونین کے والی ہیں، رب کے محبوب ہیں۔ بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے آقا کیوں جوتے سیتے تھے؟ ما رفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء لغدائی ولا غداء لعشاء ولا يتخذ من شيء زوجين ولا قميصين ولا رداءين ولا ازارين ولا من نعال ولا اريء فارغا قط في بيته اما يخسف نعلا لرجل مسكين او يخيط ثوبا لارملة۔ کہتی ہیں بی بی عائشہ
कैसी प्यारी अदाएं हैं। फरमाती नबी पाक अलैहिस्सलाम के हाँ शाम का खाना सुबह के लिए और सुबह का शाम के लिए बचा कर नहीं रखा जाता था। आप दो जोड़े नहीं रखते थे, न दो कमीजें, न दो चादरें, न दो तहबंद, न दो नालैन शरीफ, यानी दो जोड़े नहीं होते थे, एक ही होता था। और जब वक्त मिल जाता तो जूतों की सिलाई करते थे। किसके लिए? मिस्कीनों के लिए। बाज दफा कपड़ों को सिलाई करते थे। किसके लिए? फरमाया बेवाओं के लिए। अल्लाह अकबर, जरा शान देखें कि कौनैन के वाली हैं, मगर यतीमों और मिस्कीनों और बेवाओं के लिए कपड़े तैयार हो रहे हैं, जूते तैयार हो रहे हैं। कभी आपने ऐसा सुना कि गुलाम मजे की जिंदगी गुजारे और उसका आका उसके काम करे, उसका बार उठाए? नहीं देखा होगा, नहीं सुना होगा, मगर ऐसा होता ही नहीं। क्योंकि मगर सुभान अल्लाह, आका की शान क्या है? ऐसा तो कहीं सुना न देखा, ऐसा तो कहीं सुना न देखा। बंदों का उठाएं बार आका, जिनकी कोई बात तक न पूछे, उन पर तुम्हें आए प्यार आका। हो जाने हसन निसार तुझ पर, हो जाऊं तेरे निसार आका। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अब ये जहन बना लें कि कभी किसी यतीम के साथ ज्यादती नहीं होनी चाहिए। अब बदकिस्मती से मामला क्या है? ये मैंने क्या कहा कि मेरे आका जब आए थे तो उस जमाने के लोग यतीमों का माल खाते थे। जहालत का दौर था ना, उस जहालत को मिटाने आए थे। अनफॉर्चुनेटली आज फिर वो ऐसा लगता है दौर आ गया है। हमें खुतूत आते हैं, हमें मैसेज आते हैं कि हमारे चचा ने हमारा माल खा लिया है, हमारा बड़ा भाई जो है वालिदैन के इंतकाल के बाद विरसे का हिस्सा हमें नहीं दे रहा। बहनें कहती हैं कि जनाब हम बहनें हैं, सारा माल बड़े भाइयों ने हड़प कर लिया, हम बहनों का विरसे में माल खा लिया। अरे अल्लाह को क्या जवाब देंगे जो यतीम बच्चों का माल खा जाते हैं? वो कैसे भाई हैं जो अपनी बहनों का हक नहीं देते, और वो कैसे रिश्तेदार हैं जो विरसे में गरीब बच्चों का माल खा जाते हैं? याद रखिए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये माल अंगारे बन जाएगा। और ये मैं नहीं कह रहा, सुनो कुरान क्या कहता है, इन्नल लदीना याकुलून अम्वाल अल यतामा ज़ुल्मन इन्नमा याकुलून फी बुतूनिहिम नारा व सयस्लौन सईरा। कैसा सख्त अजाब कुरान बयान करता है। बेशक वो लोग जो जुल्म करते हुए यतीमों का माल खाते हैं, वो अपने पेट में बिल्कुल आग भरते हैं और अनकरीब ये लोग भड़कती हुई आग में जाएंगे। रिवायत में आता है यतीम का माल जुल्मन खाने वाला कयामत में इस तरह उठेगा कि उसके मुंह, कान और नाक और आंखों से धुआं उठता होगा, जिससे उसको देखने वाले पहचान लेंगे कि ये यतीम का माल खाने वाला है। खुदारा अगर मुझे यहां कोई ऐसा भाई सुन रहा है, कुछ लोग क्या करते हैं, वालिद का इंतकाल हुआ, अरे अभी भाई छोटे हैं ना, सारा मैं कारोबार संभालता हूं, और फिर आगे जाके उसको प्रॉपर हिस्सा भी नहीं देते, बहनों को हिस्सा नहीं देते, बहनें रोती रह जाती हैं। खुदारा किसी का 1 रुपया भी जुल्मन मत लेना, ये रुपया तुम्हारे लिए बर्बादी लाएगा, दुनिया में भी बेबरकती और आखिरत का अजाब खड़ा रहेगा। जिसका जो हक है दे दीजिए, क्योंकि आप दूसरों का हक देंगे अल्लाह आपके माल में बरकत डाल देगा। और अगर खास यतीमों की बात की जाए, अपने बयान को एंड करते हुए मैं आपको 1-2 यतीम की किफालत करने के फजाइल सुनाना चाहता हूं। अल्लाह पाक के प्यारे नबी रसूल हाशमी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों का बेहतरीन घर वो है जिसमें यतीम हो, उसके साथ अच्छा सलूक किया जाता हो, और मुसलमानों में बदतरीन घर वो है जिसमें यतीम हो और उसके साथ बुरा सलूक किया जाता हो।